पंजाब में शजरकारी मुहिम के तहत बंजर ज़मीनों को सरसब्ज जंगलात में तब्दील करने का अमल जारी। हुकूमती अदाद शुमार के मुताबिक 41,000 एकड़ से ज़्यादा रकबे पर 4 करोड़ दरख्त लगाए गए हैं, जबकि शजरकारी की 3,085 कतारें भी कायम की गई हैं। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की मुहिम की कामयाबी पर इज़हार तशक्कुर करते हुए उसे सूबे की तारीख में सब्ज इनकलाब करार दिया और कहा कि आने वाले दिनों में पंजाब जंगलात, साफ हवा और दरियाओं का सूबा बनेगा। पंजाब में नवाज शरीफ सेंटर ऑफ एमिनेंस ने अवामी मकबूलियत का रिकॉर्ड कायम कर दिया। 65 नवाज शरीफ सेंटर ऑफ एमिनेंस में दाखिलों के लिए 71,000 से ज़्यादा उम्मीदवार तलबा। सूबे भर में 114 नवाज शरीफ सेंटर ऑफ एमिनेंस 14 अगस्त तक फंक्शनल करने का हदफ। वज़ीर आला मरियम नवाज ने सितंबर तक 300 नवाज शरीफ सेंटर ऑफ एमिनेंस मुकम्मल करने का हदफ दे दिया। वज़ीर आला पंजाब की ज़ेर सदारत इजलास प्रोजेक्ट पर तफसीली ब्रीफिंग दी गई। LGA के ज़ाती वसाइल से फ्लैट और बिल्डिंग्स की 23 स्कीमें मंजूर। 10 स्कीमों का पर काम ही शुरू न हो सका। फंड जारी न होने के बायस बेशतर मंसूबे बंद। चबुर्जी पार्क और मुहल्लिका इलाकों की कापने के लिए मुख्तस रकम खर्च न की जा सकी। अल्लामा इकबाल टाउन के 3 ब्लॉक्स में तामीराती काम न हो सके। LGA ऑफिस जौहर टाउन बिल्डिंग का तामीराती काम अधूरा। LGA बिल्डिंग की तज़ीन व आराइश, मुरम्मत और बहाली की 3 स्कीमों के लिए फंड ही न रखे गए। लाहौर समेत पंजाब भर में माफिया सरगर्म। LPG की मसनूई किल्लत के बाद शहरी शरीक परेशान। इंतजामिया खामोश तमाशाई का किरदार अदा करने लगी। एक रोज में LPG की कीमत में 40 रुपए किलो तक इजाफा। फी किलो LPG 450 रुपए में बिकने लगी। ओगरा ने LPG की फी किलो कीमत 241 रुपए 43 पैसे फी किलो मुकर्रर की है। प्लांट से महंगी LPG खरीद कर सस्ती नहीं बेच सकते, दुकानदारों ने अपना रोना सुना दिया। गरीब आवाम पर हुकूमत ने पेट्रोल बम गिरा दिया। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा कर दिया। पेट्रोल 13 रुपए 18 पैसे फी लीटर महंगा। पेट्रोल की नई कीमत 310 रुपए 78 पैसे फी लीटर मुकर्रर। हाई स्पीड डीजल 13 रुपए 80 पैसे फी लीटर महंगा। हाई स्पीड डीजल की नई कीमत 323 रुपए 30 पैसे फी लीटर हो गई। नई कीमतों का इतलाक कर दिया गया। हम क्या कह सकते हैं, हम तो मजबूर हैं। बढ़ जाएगा तो भी डालना है, कम हो जाएगा तब भी हमने डालना है। 1-2 रुपया करते हैं, बढ़ता है तो 10-20 बढ़ा देते हैं। अपने आप ख्याल करना चाहिए ना, आवाम की सैलरी तो वैसी की वैसी ही है। ये तो बोझ बन जाता है कि एक हिसाब से हमारा, अगर हमारी सैलरी तो वहीं पे वहीं पे, लेकिन खर्चा जो हमारा है ना वो ज़्यादा हो जाता है। 2 रुपये ये कम करते हैं, 20 रुपये बढ़ा देते हैं। हमारे लिए हिसाब है, हमारे लिए खाना नसीब नहीं है, हम क्या करें। इधर 6-650 का 2 लीटर पवाया तो जिथे कितने दूर जाना होता है तो ट्रांसपोर्ट से चाहिए। लास्ट टाइम भी ऐसा हुआ है। पहले हम खुश हुए हैं कि जी पेट्रोल कम हुआ है, अब फिर से पेट्रोल जो बढ़ गया, फिर से वही मतलब मसले ये आवाम को बात समझ लें, जो है ना खुश करने के लिए पहले सस्ता करती है, तो कभी 2 रुपये उसने सस्ता करना, 100 रुपया उसने बढ़ा देना। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे पर शहरी हुकूमत से नाला। कहते हैं मजबूरी में पेट्रोल डलवाना पड़ेगा, क्या कर सकते हैं। आलमी मंडी का बहाना बनाया गया है। जब खाम तेल तेजी से सस्ता हो रहा था तो पाकिस्तान में महज चंद रुपए रिलीफ मिल रहा था। अब मामूली इजाफे पर फौरी पेट्रोल डीजल पाकिस्तान में महंगा कर दिया गया। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे के खिलाफ हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर। मौक़िफ़ अपनाया कि पेट्रोलियम मसनूआत पर लेवी फीस आयद करने का इख्तियार पार्लियामेंट को है। वफाकी हुकूमत आज खुद कीमतों में रद्द-ओ-बदल नहीं कर सकती। अदालत फौरी तौर पर कीमतों में इजाफा मुअत्तल करे। चीफ जस्टिस हाई कोर्ट मिस आलिया नीलम ने पहले जुडिशल टावर का संग बुनियाद रख दिया। तकरीब में वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारर, मेंबर जुडिशल कमीशन एहसन बून, सीनियर जज आबिद अजीज शेख और जस्टिस सैयद शहबाज अली रिजवी की शिरकत। सेशन जज तारिक खुर्शीद ख्वाजा, सीनियर सिविल जज सईद राना, सिविल जज जमील भट्टी की भी तकरीब में शिरकत। वाइस चेयरमैन पाकिस्तान बार काउंसिल पीर मसूद चिश्ती, सदर लाहौर बार इरफान हयात बाजवा समेत सीनियर वकला की बड़ी तादाद में शिरकत।
چیف جسٹس نے اپنے آنے والوں کے لیے بہت بڑا ورثہ چھوڑ کر جائیں گی. وزیر اعلیٰ مریم نواز اور چیف سیکرٹری نے بھی اس منصوبے کے لیے کاوشیں کیں. اس منصوبے میں تمام چیزوں کا خیال رکھا گیا ہے. حکومت کی طرف سے اس منصوبے کی تکمیل کے لیے مکمل تعاون کی یقین دہانی کراتا ہوں. وفاقی وزیر قانون اعظم مزید تارڑ کے جوڈیشل کامپلیکس کی افتتاحی تقریب سے خطاب. سیشن جج لاہور طارق خورشید کہتے ہیں آج کا دن لاہور کی عدالتی تاریخ میں سنگ میل رکھتا ہے. عدلیہ اپنی روایتی ذمہ داریوں سے آگے بڑھ کر کام کر رہی ہے. ہم انصاف کو نہ صرف بر وقت بلکہ باوقار بنانے کی طرف گامزن ہیں. چیف جسٹس مس عالیہ نیلم نے انتظامی سطح پر نمایاں کارنامے سر انجام دیے. چیئرمین کابینہ کمیٹی برائے ڈیزاسٹر مینجمنٹ خواجہ سلمان رفیق کی زیر صدارت اجلاس. مانسون بارشوں اور ممکنہ سیلابی صورتحال سے نمٹنے کے لیے تیاریوں کا تفصیلی جائزہ. خواجہ سلمان رفیق بولے چولستان کے دور دراز علاقوں میں کروڑوں روپے کی لاگت سے پانی کے پائپس لیے جا رہے ہیں. دریاؤں کے پاٹ اور رود کوہیوں کے راستوں پر تجاوزات ختم کی جائیں. صوبے کو فلڈ ریزیلینٹ بنانے کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں. وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایت پر ممکنہ ہیٹ ویو اور ہب سے متاثرہ علاقوں میں ریسکیو اقدامات جاری. بہاولپور اور ڈیرہ غازی خان ڈویژن میں ریسکیو سامان روانہ. ڈی جی پی ڈی ایم میں عمر جاوید کہتے ہیں بہاولپور اور ڈیرہ غازی خان ڈویژنز کے لیے واٹر باجز اور کھانے پینے کی اشیاء بھیجی گئی ہیں. شہریوں کو ہیٹ ویو کے اثرات سے محفوظ رکھنے کے لیے تمام دستیاب وسائل بروئے کار لائے جا رہے ہیں. انتظامیہ عوامی مقامات پر صاف پانی کی فراہمی یقینی بنائے. امریکی قونصل جنرل کے وفد کا ای پی اے لاہور کا دورہ. سینئر وزیر مریم اورنگزیب نے امریکی وفد کا استقبال کیا. وفد نے ای پی اے کنٹرول روم کا دورہ کیا. ماحولیاتی مانیٹرنگ سسٹم کا جائزہ لیا. مریم اورنگزیب بولی پنجاب نے 2 سال میں کلائمیٹ چینج پر تاریخی بجٹ دیا. نومبر 2024 میں لاہور دنیا کا آلودہ ترین شہر تھا. اب صورتحال بہتر ہے. فصلوں کی باقیات کو نہ جلانے کے لیے سپر سیڈر لازمی ہے. آج 7500 سپر سیڈر کسان استعمال کر رہے ہیں. وزیر بلدیات ایشان رفیق کی زیر صدارت اجلاس مثالی گاؤں پروگرام کا جائزہ لیا. وزیر بلدیات نے کہا کہ رواں ماہ میں مختلف تحصیلوں کے 40 دیہات میں کام ہو جائے گا. دسمبر تک پہلے مرحلے میں 485 دیہات کو مثالی گاؤں میں تبدیل کر دیا جائے گا. مثالی گاؤں میں تمام ضروری میونسپل خدمات مہیا کی جا رہی ہیں. جن دیہات میں کام ہو رہا ہے وہاں کا فیڈ بیک بہت اچھا آ رہا ہے. ہر مثالی گاؤں میں گلیاں پختہ اور اسٹریٹ لائٹس نصب ہوں گی. ایل ڈی اے کے بلڈنگ پلان میں جدید اصلاحات عمل درآمد کی منتظر. بلڈنگ پلان کی منظوری کے لیے آرٹیفیشل انٹیلیجنس منصوبہ تاحال مکمل نہ ہو سکا. ایل ڈی اے نے اے آئی منصوبے پر پیش رفت تیز کرنے کے لیے دوبارہ ورکنگ شروع کر دی. ڈی جی ایل ڈی اے طاہر فاروق کی آئی ٹی ونگ کی سرزنش. یو ای ٹی اور ایل ڈی اے کی مشترکہ ٹیم کو پائلٹ پروجیکٹ جلد مکمل کرنے کی ہدایت. 5 مرلہ تک رہائشی بلڈنگ پلان کے پائلٹ پر دوبارہ کام شروع کرنے کا فیصلہ. صوبائی وزیر صنعت و تجارت چودھری شافع حسین سے آل پاکستان فرنیچر میکرز ایسوسی ایشن کے وفد کی ملاقات. وفد کی گجرات میں 50 ایکڑ رقبے پر فرنیچر سٹی کے قیام کی تجویز کا جائزہ لیا گیا. فرنیچر کی برآمدات بڑھانے کی تجاویز, عالمی معیار کا فرنیچر کالج بنانے اور فرنیچر انڈسٹری کو درپیش مسائل پر گفتگو. چودھری شافع بولے فرنیچر سٹی کے قیام کی تجویز اچھی ہے. اس کا ہر پہلو سے جائزہ لیا جائے گا. فرنیچر کی برآمدات بڑھانے کے لیے ویتنام کے تجربات سے استفادہ کیا جا سکتا ہے. امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کی زیر صدارت مرکزی مجلس شورا کا اجلاس. کہتے ہیں کہ امریکہ اور اسرائیل کے ناقابل شکست ہونے کا تاثر ختم ہو گیا. ایران میں تقسیم کا پروپیگنڈا جھوٹا نکلا. قوم ایک ثابت ہوئی. ملک میں مہنگائی کا طوفان, تیل, بجلی, گیس غریب کی پہنچ سے دور ہو چکا. بلدیاتی انتخابات کی تیاری ابھی سے شروع کی جائے.
اور لاہور میں بارش کے بعد ہفت میں کمی، شہر میں آج بھی بادل برسنے کا امکان، ہلکی رفتار سے ہوائیں چلنے کا سلسلہ بھی جاری۔ محکمہ موسمیات نے پیش گوئی کی ہے کہ لاہور سمیت پنجاب کے مختلف اضلاع میں آج بھی کہیں کہیں بارش ہونے کا امکان ہے، جس کے باعث موسم خوشگوار رہنے کی توقع ہے۔